अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कौमी बचत के हवाले से आप लोगों के साथ इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं। अहम तरीन इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स मेरी कोशिश होती है 100% कन्फर्मेशन और तसल्ली के बाद यहाँ पे शेयर की जाएँ, ताकि आपका और मेरा भी वक्त जो है वो बचता रहे। यहाँ पे मेरी कोशिश है कि मैं आप लोगों के लिए सबसे पहले वेरीफाई करूँ और उसके बाद इन्फॉर्मेशन शेयर करूँ। आपको यूट्यूब के ऊपर, फेसबुक के ऊपर ऐसी पोस्ट मिलती रहती होंगी कि जिसमें डेली बेस पे प्रॉफिट बढ़ने की बातें होती रहती हैं, लेकिन मैंने आपको पिछले महीने में भी 3-4 बार इन वीडियोज़ में बताया कि प्रॉफिट रेट्स जो हैं वो फिर से कम होंगे। तो मेरी प्रेडिक्शन अल्हम्दुलिल्लाह सही साबित हुई। इसमें ये है कि लोगों के लिए तो डेफ़िनेटली एक बुरी खबर होती है, लेकिन जो लोग आपको गलत इन्फॉर्मेशन दे रहे होते हैं, उनसे आप बच जाते हैं और इस चैनल को आप परमानेंट वॉच करते हैं। मैंने हिस्ट्री देखी है, तमाम लोग तकरीबन ज़्यादातर जो मेरे सब्सक्राइबर हैं वो दूसरे चैनल्स को नहीं देखते, ये एक अच्छी चीज़ है और इसी एतमाद को हम आगे लेके चलते रहेंगे। प्रॉफिट रेट्स के हवाले से मैंने डिटेल वीडियोज़ आप लोगों के साथ शेयर किए हैं। हमारे जो नए देखने वाले हैं, जो अभी हमारे सब्सक्राइबर बनेंगे, या जिन लोगों ने अभी तक प्रॉफिट रेट्स नहीं देखे, उनको बताना चाहूँगा कि कौन-कौन सी बचत स्कीमें हैं जिनके प्रॉफिट रेट्स जो हैं वो चेंज हुए हैं। यानी कम हुए हैं, और कौन-कौन सी बचत स्कीमों के ऊपर कम हुए हैं। सिंपल सा ये मैं आप लोगों के साथ एक छोटी-सी ये वीडियो होगी इंशाअल्लाह ताला, इसके ऊपर मैं आप लोगों को बता देता हूँ। वेबसाइट अगर आप विज़िट करना चाहें तो कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में यानी वीडियो के नीचे इसका लिंक दिया हुआ है, आप खुद भी आ सकते हैं और डेली बेस पे यहाँ पे मैं इसको अपडेट करता हूँ। सेविंग्स न्यू प्रॉफिट रेट्स के ऊपर आप आके क्लिक करेंगे तो आपको ये फ़ॉर्म मिल जाएगा। इसको आप चाहे तो ज़ूम कर सकते हैं और ज़ूम करके भी देख सकते हैं अपने फ़ोन वगैरह पे और अपने कंप्यूटर पे भी। तो हम यहाँ पे इसको देख लेते हैं जनाब। सबसे पहले मैं देखूँ तो स्पेशल सेविंग सर्टिफिकेट है, इसका भी प्रॉफिट कम किया गया है और 8,000 रुपये अब इसका नया प्रॉफिट चल रहा है। मैंने कल एक कंपैरिजन की डिटेल वीडियो शेयर की थी, वो आप देखना चाहें तो चैनल के ऊपर मौजूद है कि पहले कितने प्रॉफिट रेट्स चल रहे थे, अब कितने हो चुके हैं। तो वो वीडियो आप लाजमी देखें। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अब जो आखिरी छमाही है उसका प्रॉफिट जो है वो 8,300 हो चुका है। तो टोटल ये इन्वेस्टमेंट टाइम जो इसका है, स्पेशल सेविंग सर्टिफिकेट या अकाउंट हो, 3 साल की इन्वेस्टमेंट होती है, फिर मैच्योर हो जाते हैं, फिर आपने इसको री इन्वेस्ट करना हो या जैसे भी आपने कैश करवाने वो आपकी मर्ज़ी होती है। तो यहाँ पे आपको आगे बताऊँ तो डिफेंस सेविंग सर्टिफिकेट है, इसका प्रॉफिट भी कम हो गया है। तो अब इसका प्रॉफिट जो है वो 278% है। 1 लाख रुपए यानी अगर आप जमा करते हैं तो 2,78,000 नेशनल सेविंग आपको मिला के देगा, लेकिन इसमें से टैक्स 15%, फाइलर का, नॉन फाइलर का 30% काटेगा। रेगुलर इनकम सर्टिफिकेट पहले बेचारे मुतासरीन में शामिल थे, पहले उनको कम इजाफा मिला था पिछली बार, फिर पिछली बार भी कम हुआ और इस बार भी 2 दफ़ा यानी इस पे कम कर दिया। तो कोई जवाज़ बनता नहीं था रेगुलर का कम करना। तो बहरहाल कम हो चुका है, 1260 की बजाय 1250 हो चुका है और जो पुराने सरमायाकार हैं उनकी सेहत पे कोई असर नहीं पड़ेगा। सिर्फ़ जो नए इन्वेस्टर्स आज से आएँगे उनके लिए ये नया मुनाफ़ा होगा और ये माहाना मुनाफ़ा है। इसमें से टैक्स भी काटा जाएगा 15%, फाइलर का और नॉन फाइलर का 30%, ये आप लाज़मी याद रखें। इसके बाद खुशैन चीज़ ये है कि जो बहबूद है, पेंशनर है और शोहदा फैमिली है, उनका प्रॉफिट स्टेबल है, कोई चेंजिंग नहीं हुई, सेम प्रॉफिट है, तो इसलिए उनके लिए कोई टेंशन नहीं है। इसके बाद आगे चलें तो आ जाता है जनाब शॉर्ट टर्म सेविंग सर्टिफिकेट। शॉर्ट टर्म में काफ़ी सारे लोग इन्वेस्ट करते हैं, तो इसका प्रॉफिट भी कम किया गया है। तो 3 महीने वाली स्कीम जो है अब आपको यानी 1 लाख रुपए के ऊपर 5,070 रुपए सिर्फ प्रॉफिट मिलेगा। 6 महीने का 10,150 और 1 साल का 1 लाख पे 20,340 है। 15% फाइलर का टैक्स है, नॉन फाइलर का 30%, ये डिडक्शन होके बाकी पैसे आपको मिल जाएँगे। ज़कात वगैरह इस पे नहीं होती। सेविंग अकाउंट जो है इसका प्रॉफिट चेंज नहीं किया गया, लेकिन सर्वा इस्लामिक टर्म अकाउंट का प्रॉफिट काफ़ी सारा यहाँ पे चेंज किया गया है। तो अगर सालाना इसमें जो सबसे पहली देखें स्कीम जो सालाना है, साल बाद मैच्योर होके आपको प्रॉफिट देते हैं, तो ये 18,540 इसका प्रॉफिट हो गया है। तो यहाँ पे कुछ चीज़ें दोस्तों प्रेडिक्ट कर रही होती हैं कि आने वाले टाइम पे प्रॉफिट रेट्स जो हैं और कम होंगे। तो ये 1 साल का समझो कि उन्होंने कंपैरिज़न किया होता है, तो अगले साल तक यानी और ये कम हो जाएगा क्योंकि ये सालाना स्कीमें हैं, तो ये वक़्त के साथ-साथ इसका प्रॉफिट और भी कम होगा। तो बहरहाल अभी इसका 18.54 प्रॉफिट हो गया है और ये 18,540 बनता है। साल बाद इसके ऊपर आपको टैक्स
فائلر کو 15%، نان فائلر کو 30% لازمی دینا پڑے گا۔ اس کے بعد اگر دیکھیں تو جو 3 سالہ بچت اسکیم ہے، اس کا آپ کا جو منافع اب ہو گیا یہ 15.4% کے حساب سے 6 مہینے کا اگر دیکھیں تو 7,700 روپے بنے گا، اور 1 سال کا اسی کو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 15,400 بنے گا۔ تو یہ ہر 6 مہینے بعد آپ کو پرافٹ جو ہے دیا جاتا ہے۔ اور سروا اسلامک ٹرم اکاؤنٹ کا جو پرافٹ ہے یہ سروا اسلامک سیونگ اکاؤنٹ میں آتا ہے۔ جس طرح آپ کا بہبود کا، پینشنر کا، ریگولر کا یا دیگر بچت اسکیموں کا منافع جو ہے وہ سیونگ اکاؤنٹ میں، جو کنونشنل سیونگ اکاؤنٹ ہے اس میں آتا ہے، یہ ریگولر سیونگ اکاؤنٹ جسے کہا جاتا ہے تو اس میں آتا ہے۔ تو اسی طرح جو سروا اسلامک ٹرم اکاؤنٹس کا منافع ہے، کسی بھی بچت اسکیم میں آپ کی انویسٹ ہو تو یہ سروا اسلامک سیونگ اکاؤنٹ میں آتا ہے۔ تو اب یہاں پہ جو 5 سالہ اسکیم ہے یہ آپ کو منتھلی پرافٹ دے رہی ہے 15% کے ساتھ۔ اب منافع 1,250 روپے ہو گیا، لیکن اس کے اوپر بھی 15% فائلر کو ٹیکس، نان فائلر کو 30% دینا پڑے گا۔ آئی تھنک یہ بہت بڑی زیادتی، اور آنے والے ٹائم پہ میرا خیال ہے کہ قومی بچت سے لوگ پیسے نکال لیں گے، اور یہ سرکل چلتا رہتا ہے۔ یہاں پہ اگر دیکھیں تو سروا اسلامک سیونگ اکاؤنٹ کا منافع جو ہے وہ چینج نہیں کیا گیا۔ تو یہاں پہ بات کر رہے تھے جو یہ ایک سرکل ہوتا ہے، ہمیشہ کوئی بھی دیکھیں یہ قدرتی چیزیں ہوتی ہیں کہ ہر چیز کو جیسے عروج ہے پھر زوال بھی ہے۔ تو یہ بزنس جو ہے نا پاکستان میں اس وقت بزنس نہ ہونے کے برابر ہے۔ تو ایک ٹائم آئے گا کہ بزنس پاکستان میں واپس آئے گا، اور پھر یہاں سے لوگ نکال کے بزنس میں پیسے انویسٹ کریں گے، اور اللہ کرے کہ ایسا ٹائم آئے، کیونکہ بزنس میں زیادہ فائدہ ہے۔ یہاں پہ ایک سمجھیں کہ سیف سائڈ ہوتی ہے، جن کا کوئی خیال رکھنے والا یا کمانے والا یا گھر سے نکلنے والا نہیں ہوتا، جیسے بزرگ شہری ہیں، بیوہ خواتین ہیں یا بچے ہیں، ان کے لیے مشکل ہوتی ہے، یا معذور افراد وغیرہ ہیں، تو ان کے لیے بیسک یہ بچت اسکیمیں ہوتی ہیں۔ تو اس میں پھر اب چونکہ آپ کو پتہ ہے کاروبار جو ہیں وہ حالات ڈاؤن جا رہے ہیں، پاکستان میں ابھی بھی ڈاؤن ہے، تو اس وجہ سے لوگوں نے قومی بچت کا رخ کیا، اور پرافٹ بھی زیادہ مل رہا تھا۔ تو آنے والے ٹائم پہ زیادہ منافع کم نہیں ہونے والا، یہ چیز آپ ذہن میں رکھیں، کیونکہ اب پاکستان میں پاکستانیوں کی حکومت نہیں، آئی ایم ایف کی حکومت ہے۔ تو آئی ایم ایف جو ہے وہ شرح سود کبھی بھی نیچے نہیں جانے دے گا۔ اگر شرح سود زیادہ نیچے جائے گی تو پھر آپ کو پتہ ہے کہ ان کے لیے ریکوری کرنا بہت مشکل ہوگی۔ تو شرح سود اگر اوپر رہتی ہے تو ہو سکتا ہے کہ جو سیونگ اسکیموں میں انویسٹ کرنے والے ہیں ان کو تو فائدہ ہو، لیکن اوورآل پاکستانیوں کی جو کمر ہے وہ مہنگائی کی وجہ سے ٹوٹ جائے گی، اور بزنس نہ ہونے کے برابر کوئی بھی چیز انسان کی جو پاکستانی ہے اسپیشلی ان کی قوت خرید سے باہر ہو جائے گی۔ تو دعا کرتے ہیں اللہ کرے کہ پاکستان کے حالات اچھے ہوں، اگلی جو حکومت ہے کوئی اچھی پالیسی ہو، لیکن پالیسی کہاں سے بنائیں گے؟ عوام کے پاس پیسہ ہوگا، کوئی ٹیکس دے گا تو اس سے حالات بہتر ہوں گے۔ باقی آئی ایم ایف والے پیسے تو یہ سیاستدانوں کے خرچے بڑی مشکل سے پورے کرتے ہیں۔ تو اللہ کرے بہتری ہو، اور قومی بچت کے جو یہ پرافٹ ریٹس ہیں یہ بھی سٹیبل رہیں، کیونکہ اس سے زیادہ اگر کم ہوتے ہیں تو پھر لوگ اس میں سے پیسے نکالنے شروع کر دیں گے۔ اور اب جو پرافٹ ریٹس ہیں، میں نے آپ کو پچھلی بار بھی یہی کہا تھا کہ بیسز پوائنٹ جو ہیں ان میں اضافہ یعنی کمی ہوتی ہے، پرسنٹیج یعنی 100 والے کھاتے میں نہیں جاتے۔ جیسے 50 بیسس پوائنٹ میں نے آپ کو بتایا تھا، 50 بیسس پوائنٹ سے لے کے 100 بیسس پوائنٹ تک جو ہے کمی ہو سکتی ہے۔ تو اس میں زیادہ تر جو بچت اسکیمیں ہیں ان کے اوپر اسی طرح ہے، اور باقی جو ہے صرف ایک سکیم یہاں پہ جو ہے وہ زیادہ گئی ہے، جو کہ سروا اسلامک ٹرم اکاؤنٹ سالانہ، جس کی یہاں پہ اگر آپ دیکھیں تو منافع جو ہے وہ بہت زیادہ کم کیا گیا ہے، تقریباً 3% کے قریب اس کو کم کیا گیا ہے، یعنی 300 بیسس پوائنٹ جو ہیں وہ کم ہوئے ہیں۔ باقی بچت اسکیموں کی صحت پہ اتنا زیادہ اثر نہیں پڑا۔ تو بہرحال آنے والے ٹائم پہ مزید جو بھی اپڈیٹس ہوں گی وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے، اور جن بچت اسکیموں کے پرافٹ ریٹس کم ہوئے ہیں ان کی کیلکولیشن انشاءاللہ 1 بائی 1 آپ کے ساتھ اس چینل پہ شیئر کریں گے، کہ اب جو نئے انویسٹرز اس میں انویسٹ کریں گے ان کو کتنا منافع دیا جائے گا۔ تو جو پرانے سرمایہ کار ہیں ان کی صحت پہ کوئی اثر نہیں۔ ہاں اگر سروا اسلامک سیونگ اکاؤنٹ کی چینجنگ ہوتی، اس کا منافع جو ہے وہ ایفیکٹ ہوتا ہے اگر نئے سرمایہ پرانے سرمایہ کاروں کے لیے، یا پھر جو سیونگ اکاؤنٹ ہے اس کا منافع جو ہے وہ ایفیکٹ ہوتا ہے۔ تو جب بھی کم پرافٹ ریٹ ہوتے ہیں، تو باقی تو ساری آئی تھنک ٹرمڈ اینڈ فکسڈ آپ کی جو سیونگ اسکیمز ہیں ان کی صحت پہ کوئی اثر نہیں ہوتا۔ ہاں جو نئے انویسٹرز آتے ہیں ان کے لیے یہ ایک
بیڈ ایکسپیرینس ہو سکتا ہے کہ ان کو کم پروفٹ دیا جاتا ہے۔ تو یہ ابھی تک کی اپڈیٹس ہیں، مزید آپ اگر کسی حوالے سے انفارمیشن جاننا چاہیں تو کمنٹ کر سکتے ہیں۔ ہمارا جو واٹس ایپ کا گروپ ہے، بہت اچھے لوگ یہاں پہ جو ہے پہلے جوائن کر چکے ہیں، اچھا ایکسپیرینس ہے لوگوں کا، اور انفارمیشن بھی ایک دوسرے کے ساتھ ایکسچینج کرتے رہتے ہیں۔ تو گروپ بھی آپ جوائن کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں۔ باقی اس ویب سائٹ پہ تو انفارمیشن ہوتی ہے، فیس بک پیج کے اوپر بھی آپ لوگوں کے ساتھ یہ ویڈیوز، یہ انفارمیشن جو ہے شیئر کرتے رہتے ہیں، تو جہاں بھی آپ کو مناسب لگے آپ وہاں پہ انفارمیشن دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس ویڈیو کو یہاں پہ ختم کرتے ہیں، اگلی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔